اداکارہ علیزہ شاہ اپنے گھگھریالے بالوں اور ہر وقت کے میک اپ کی وجہ سے ایک مرتبہ پھر تنقید کی زد میں آ گئی ہیں۔ اس مرتبہ تنقید کے نشتر معروف اداکارہ روبینہ اشرف نے برسائے ہیں۔ نجی ٹی وی کے شو کے دوران میزبان کی جانب سے جب روبینہ اشرف سے اداکارہ علیزہ کے متعلق سوال کیا گیا تو روبینہ نے علیزہ کو زیرو قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس کو اپنے گھگھریالے بالوں اور ہمیشہ کے میک اپ پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ روبینہ اشرف نے میزبان کے ایک سوال پر کہا کہ علیزہ کو ہر ڈرامے میں لپسٹک اور گھگھریالے بالوں کے ساتھ دیکھا جاتا ہے، یہاں تک کہ اگر ڈرامے میں سحری کا سین ہے تو اس کے لیے بھی میک اپ نہیں اتارا جاتا۔ اداکارہ نے یہ بھی کہا کہ اگر میں علیزہ کو اپنے کسی ڈرامے میں کاسٹ کروں تو کم از کم کسی ایک ڈرامے یا سین میں تو اسے بغیر میک اپ کے دکھاؤں گی۔ جس پر میزبان نے تکرار کرتے ہوئے کہا کہ شوبز انڈسٹری کی تمام ہی اداکارائیں میک اپ کو ترجیح دیتی ہیں، اس میں کسی ایک کو تنقید کا نشانہ بنانا زیادتی ہوگی۔ بات صرف روبینہ اشرف پر ہی ختم نہیں ہوتی بلکہ سینئر ماڈل اور اداکارہ سنیتا مارشل نے بھی اپنے حالیہ ایک انٹرویو میں کہا کہ علیزہ کو سوشل میڈیا سے زیادہ اداکاری پر توجہ دینی چاہیے۔ یہ پہلا موقع نہیں کہ کسی اداکار کی جانب سے علیزہ شاہ پر تنقید کی گئی ہو۔ اس سے قبل اداکار یاسر نواز، نوید رضا سمیت دیگر اداکار بھی اداکارہ پر تنقید کر چکے ہیں، یہاں تک کہ انہیں اپنے ہیئر سٹائل، فیشن اور پہناؤں کے باعث سخت رد عمل کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ علیزہ شاہ میڈیا کو انٹرویو دینا پسند نہیں کرتی اور ان کے بقول اس کی وجہ سماجی انزائٹی ہے۔ ڈان آئیکون کو دیے گئے خصوصی انٹرویو میں انہوں نے مختلف موضوعات پر بات کرتے ہوئے کہا کہ ایسا بہت کچھ ہے جس پر میں بات کرنا چاہتی ہوں مگر کچھ کہہ نہیں پاتی، متعدد بار ایسا بھی ہوا کہ میرے الفاظ کو غلط انداز سے پیش کیا گیا۔ اداکاری کے مقابلے میں نوجوان اداکارہ کا نام ہر چند ہفتوں سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ٹرینڈ کرتا رہا ہے، جس کی وجہ سے مختلف تنازعات ہوتے ہیں۔ گاڑی میں سگریٹ پیتے ہوئے اپنی ویڈیو پر بات کرتے ہوئے اداکارہ نے کہا کہ کیا آپ کو معلوم ہے کہ میں اس گاڑی میں اپنے خاندان کے ساتھ تھی، اگر میرے گھر والوں کو کوئی مسئلہ نہیں تو سوشل میڈیا پر بے نام اور بغیر چہرے کے افراد میری شخصیت کے بارے میں فیصلہ کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ YouTube पर Googly News देखने के लिए YouTube.com की सर्च बार में Googly News TV टाइप करें। Googly News के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए, आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।